जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अवैस सलीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि मेरी गुफ्तगू आइंदा भी आप तक पहुँचती रहे। आज थोड़ी-सी बात कर लेते हैं, जो इमरान खान साहब ने एक पॉडकास्ट जो है उससे गुफ्तगू की है। पॉडकास्ट होता है जो बुनियादी तौर पर ऑडियो या वीडियो जिसमें आप एक इनफॉर्मल तरीके से कुछ लोगों से गुफ्तगू करते हैं। अमूमन एक मेज़बान होता है, कभी-कभी ज़्यादा भी हो सकते हैं और ये एक आप ये कह लें कि मॉडर्न एक जो है वो मीडियम है जिसको इस्तेमाल किया जा रहा है और मगरबी दुनिया में तो पॉडकास्ट बड़ी तेज़ी से मकबूल हो रहे हैं और ये भी एक सोशल मीडिया की तरह एक अल्टरनेटिव मीडियम बन गया है जिसके ज़रिए अपनी बात लोग पहुँचा सकते हैं। मैं जो ये वीलॉग्स कर रहा हूँ, आप इसको वीलॉग कह लीजिए या पॉडकास्ट कह लीजिए, ये भी एक तरीका है। तो इमरान खान साहब ने 3 जो पाकिस्तान में बड़े कंटेंट क्रिएटर्स हैं, उसमें टीसीएम है, जुनैद अकरम हैं और मुज़म्मिल हैं, उनका भी जो यूट्यूब चैनल है वो ख़ासा ज़्यादा देखा जाता है। तो उनके साथ उन्होंने एक जॉइंट ये पॉडकास्ट किया है और अभी तक तो ऐसे लग रहा था कि जो बाज़गश्त है उनकी ट्विटर स्पेस की, वही ख़त्म नहीं हुई थी, जो एक रिकॉर्ड तोड़ नंबर्स थे उसके। तकरीबन 1,65,000 से ज़्यादा लोगों ने वो स्पेस सुनी थी। उन्होंने अब जो है बजाय इसके कि वो उसी पर इत्तेफ़ाक करते, वो उससे एक कदम और आगे बढ़ गए हैं। पॉडकास्ट पाकिस्तान में शायद बहुत ज़्यादा लोग उस तरह से ना जानते हों, लेकिन उन्होंने ना सिर्फ इसको इफ़ेक्टिव तरीके से इस्तेमाल किया है, उन्होंने अपने मैसेज को भी हैमर किया है इसमें और उन्होंने अपने मुखालफिन पर एक जो तुर्क का पत्ता है वो और चल दिया है जहाँ तक इब्लाग़ की और बयानिए की जंग है। और मैं क्योंकि बड़े अरसे तक मीडिया से वाबस्ता रहा हूँ, एक्टिव जर्नलिस्ट रहा हूँ और अब मैं ये पढ़ाता हूँ, तो मैं बड़ी दिलचस्पी से देखता हूँ ये जो मुख्तलिफ जमातों की मीडिया स्ट्रैटेजी होती है कि वो किस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। जो हमारी ट्रेडिशनल मेनस्ट्रीम पार्टियाँ हैं, ऐसा लगता है कि वो अभी तक वहीं फँसी हुई हैं कि जी हम बस कभी-कभार जलसा करेंगे, कभी-कभार मेनस्ट्रीम मीडिया को इंटरव्यूज़ दे देंगे और उससे हमारा पैगाम जो है वो हमारे लोगों तक चला जाएगा। और अगर हम बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स बनाएँगे और उन प्रोजेक्ट्स की खबरें छपेंगी तो उससे भी हमारे लोग जो हैं वो हमारे हक में आ जाएँगे। मेरा ख़्याल है कि यहाँ वो गलती कर रहे हैं, क्योंकि जब बात बयानिए की जंग की होती है तो उसमें ये फ़र्क नहीं पड़ता कि आप सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं, आपने काम किया या नहीं किया। आप बहुत सारे लोगों के लिए ये मैटर करता है कि उनके सामने क्या आ रहा है। और इस वक़्त अगर आप सोशल मीडिया खोलें, सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफ़ॉर्म्स ट्विटर, फ़ेसबुक, इंस्टाग्राम, टिकटॉक, आप जिस चैनल की मर्ज़ी बात करें, आप वो खोलें, आपको इमरान खान साहब का बयानिया मिलेगा। अब ये जो उन्होंने खिताब किया है, बल्कि खिताब तो नहीं कहना चाहिए, गुफ्तगू की है इस पॉडकास्ट में, ज़ाहिर है कि वो उतने मंजे हुए सहाफ़ी तो नहीं थे कि उनसे कोई वो छुपते हुए सवाल पूछते। और क्योंकि उनके हामी उसको देख रहे हैं ज़्यादातर, इसलिए उनके लिए ये मैटर भी नहीं करता कि इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं या वो अपनी बातों को दोहरा रहे हैं वगैरह-वगैरह। उनके लिए बस ये मैटर करता है कि खान साहब अपीयर हो रहे हैं और जो बात वो सुनना चाहते हैं, वही बातें दोहरा रहे हैं। और इसको हम इब्लाग की ज़ुबान में कहते हैं कि थीसिस स्टेटमेंट क्या है आपकी, जिसको आप बार-बार जो है वो अपने सुनने वालों के दिमाग में ताज़ा कर रहे हैं, एक तकरीर में या मुख्तलिफ तकरीरों में। और खान साहब की थीसिस स्टेटमेंट इस वक़्त ये है कि उनके खिलाफ साजिश हुई है और उस साजिश में उनके खिलाफ सब शरीक हैं और उसी को वो बार-बार अपने सुनने वालों के दिमाग में ताज़ा करते रहते हैं। और ऐसे लगता है कि उनका जो बयानिया है वो सच हो या झूठ हो, वो जैसे मैंने कहा वो बात की बात है। इस वक़्त वो होल्ड कर रहा है और वो इस वक़्त छाया हुआ है ज़राए इब्लाग में। फिर आप ने ये देखा कि उसमें हम जब बात करते हैं कि आप ज़राए इब्लाग को कैसे इस्तेमाल करें, तो इस वक़्त जो इब्लाग की दुनिया है वो उससे आगे बढ़ गई है कि आप पीआर कर रहे हैं, पब्लिक रिलेशनिंग तो वो अलहदा कर रहे हैं, एडवर्टाइज़िंग अलहदा कर रहे हैं, खबर अलहदा छप रही है और किसी को दूसरे का पता नहीं है। अब दुनिया कन्वर्जेंस की तरफ बढ़ गई है। इसको हम इब्लाग की ज़ुबान में स्ट्रैटेजिक कम्युनिकेशन कहते हैं कि तमाम
جو اویلیبل ذرائع ابلاغ ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے آپ ایسی بمبارڈمنٹ کر دیں اپنے میسج کی کہ آپ کا جو ٹارگٹ آڈینس ہے اس کے لیے ممکن ہی نہ ہو اس سے بچنا، اور ہر وقت جو ہے وہ پیغام اس کی آنکھوں کے سامنے رہے، اس کے دماغ میں رہے، اور کہیں نہ کہیں جو ہے وہ اس میں پھر ایسی چیزیں شامل ہوں جو اس کو موٹیویٹ بھی کر سکیں۔ اور خان صاحب نے بہرحال ایسی چیزیں شامل کی ہیں اپنے پیغام میں، کیونکہ ہمارے یہاں یہ سازشی مفروضے جو ہیں یہ بہت زیادہ بکتے ہیں۔ انہوں نے جذباتی بھی کیا ہے اپنے سننے والوں کو کہ جی دیکھیں ہمارا خان اکیلا رہ گیا ہے، سب اس کے خلاف ہو گئے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ سو یہ ساری چیزیں جو ہیں مجھے لگتا ہے کہ وہ اتنا آگے بڑھ گئے ہیں، یہ جو افیکٹو یوز ہے ان ذرائع ابلاغ کا اس میں، کہ باقی پارٹیاں تو کہیں دور دور تک نظر بھی نہیں آ رہی، مقابلہ کرنا تو بڑی دور کی بات ہے۔ پھر آپ نے دیکھا کہ خان صاحب جو ہیں اس پوڈ کاسٹ میں اپیئر ہوئے، ایک ریڈ پولو شرٹ پہن کر، بالکل جو ان کا ایک امیج ہے ایک نوجوانوں کے لیڈر کا، ایک کھلاڑی کا، اس کو انہوں نے تازہ کیا۔ ہم جب پبلک سپیکنگ پڑھاتے ہیں اپنی کلاسز میں تو ہم اسٹوڈنٹس کو یہ سمجھاتے ہیں کہ آپ جس جگہ گفتگو کر رہے ہوں اس جگہ کو دیکھتے ہوئے اور اس موقع کو دیکھتے ہوئے اپنی ڈریسنگ کریں۔ سو خان صاحب کو مجھے یقین ہے کہ یہ خیال تھا، یا ان کو جس نے بھی مشورہ دیا بڑا صحیح دیا، کہ پوڈ کاسٹ ریلیٹیولی نوجوانوں کا میڈیم ہے، سوشل میڈیا پہ اس وقت اس کو نوجوان زیادہ دیکھیں گے، تو آپ ان کے حساب سے ڈریسنگ کریں۔ اور خان صاحب نے جو ہے بالکل اس کا خیال رکھا، اور آپ نے دیکھا کہ ان کی ڈریسنگ کے بھی بڑے بڑے چرچے ہو رہے ہیں۔ اور یہ جو میڈیمز استعمال کیے جاتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف جو خان صاحب کی ویورشپ ہے یا جو گفتگو ہے وہ صرف ان 3 چینلز تک محدود رہے گی۔ اب اس کے کلپس جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر شیئر ہو رہے ہیں، لوگ واٹس ایپ پر ایک دوسرے کو بھیج رہے ہیں، اس پر تبصرے ہو رہے ہیں، اور مین سٹریم میڈیا نے بھی ایون اس کو جو ہے وہ جگہ دی ہے اپنی خبروں میں۔ تو خان صاحب کا جو یہ خیال ہے کہ وہ سوشل میڈیا کی پاور کو استعمال کر کے اور اپنا جو سیلیبریٹی سٹیٹس ہے اس کو استعمال کر کے خبروں میں رہ سکتے ہیں اور یہ بیانیے کی جنگ لڑ سکتے ہیں، کم از کم ابھی تک میرے خیال میں وہ یہ جنگ جیت رہے ہیں۔ وہ تمام ذرائع ابلاغ کو بڑا افیکٹولی یوز کر رہے ہیں، اور جہاں تک وہ پہنچ گئے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ یہ باقی جماعتیں جو ہیں ان کے بیانیے کا مقابلہ کر سکتی ہیں، یا یہ جو ایک آن سلاٹ انہوں نے کریٹ کیا ہوا ہے ہر طرف، ایسے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے بیانیے کی بات ہو رہی ہے، اس کا کوئی مناسب توڑ ہے موجودہ حکومت کے پاس۔ مریم نواز کا ہم نے سنا تھا کچھ عرصہ پہلے جب عمران خان صاحب نے ٹویٹر سپیس کی تھی کہ جی انہوں نے ٹک ٹاکرز کے ساتھ ایک جو ہے وہ میٹنگ کی ہے، اس کی تصویر بھی چھپی ہے، لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ جو ٹک ٹاکر ہیں نون لیگ کے حامی، وہ چند ویڈیوز بنا لیں گے اپنے طور پر، اس سے کیا ہوگا؟ کتنے لوگ دیکھیں گے اس کو؟ جب تک آپ کا لیڈر جو ہے وہ خود اپیئر نہیں ہوا وہاں پہ، اس نے خود اپنا پیغام وہاں جو ہے وہ ڈیلیور نہیں کیا۔ اور خان صاحب کو یہ کریڈٹ بھی دینا پڑے گا کہ اس قسم کی تمام گفتگو میں، چاہے وہ کوئی ان کا حامی اینکر ہو، مخالف اینکر ہو، کوئی ہاسٹائل سوال ہو، خان صاحب بڑی چاہے ان کو پسند آئے یا نہ آئے لیکن وہ بڑی خندہ پیشانی سے اس کا سامنا کرتے ہیں۔ وہ کبھی سوال پہلے سے نہیں مانگتے، گفتگو کا آرٹ وہ سیکھ گئے ہیں۔ اس میں کبھی کبھار وہ جو ہے وہ غلطیاں بھی کرتے ہیں، لیکن وہ اتنا فورسفلی اپنا جو میسج ہے اس کو ادا کرتے ہیں کہ ان کے حامیوں کے لیے وہ غلطیاں میٹر نہیں کرتی۔ اور ظاہر ہے کہ وہ گڈ لکنگ تو ہے ہی ہے، اسکرین اپیئرنس ان کی بہترین ہے ہی ہے، سو وہ تمام چیزیں مل کر جو ہے وہ ان کی اس کی پیغام کی اپیل میں اضافہ کرتی ہیں۔ اور یہ جو حکومت کا خیال ہے کہ مریم اورنگزیب کبھی ایک وہ کریں گی پریس کانفرنس توشہ خانہ کے حوالے سے، اور ایک کریں گی فرح خان کے حوالے سے، اور اس سے وہ عمران خان صاحب کے بیانیے کا توڑ نکال لیں گے، میرا خیال ہے کہ یہ بڑی کمزور کوشش ہے موجودہ حکومت کی طرف سے۔ اور اگر ان کا کہیں بھی یہ خیال ہے کہ خالی مریم اورنگزیب جو ہے بطور حکومتی ترجمان کے یہ جو ہر طرف سے خان صاحب حملہ آور ہو رہے ہیں تمام اویلیبل ذرائع ابلاغ کو استعمال کر کے اس کا مقابلہ کر سکتی ہیں، تو میرا خیال ہے کہ وہ کسی خام خیالی میں رہ رہے ہیں۔ کم از کم اب تک یہ جو بیانیے کی اور ابلاغ کی جنگ ہے یہ بڑی کمفرٹیبلی عمران خان صاحب جو ہے وہ جیت رہے ہیں، اور ان کو اور ان کی ٹیم کو میرا خیال ہے کہ اس کا پورا کریڈٹ دینا بنتا ہے۔
اب دیکھتے ہیں کہ آگے حکومت اس کا کیا مقابلہ کرتی ہے، وہ جو ہے وہ اپنے طور پر کیا اسٹریٹجی اپناتے ہیں۔ فی الحال تو وہ ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی نظر نہیں آتی، جو میری ان کے کچھ متعلقہ لوگوں سے بات بھی ہوئی ہے۔ آج اتنا ہی، آپ سے آئندہ پھر ملاقات ہوتی رہے گی۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ میری گفتگو آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔